Subhanallah.
آخری شعر پیش کر رہا ہوں. سبحان اللہ. یہ بھی ایک ایسا عاشق رسول یہ اس کا کلام ہے. آخری اشعار ہے میرے, دو منٹ میں انشاءاللہ مکمل کروں گا. قبلہ میری طریقت کی اور مفتی صاحب کی توجہ چاہوں گا کہ یہ اللہ کا بندہ کیا لکھ کے چلا گیا. ویسے تو کافی کلام ہے میرے لیے, لیکن یہ کلام مجھے بہت پسند ہے. ویسے تو سارے کلام پسند ہیں. آپ میرے ساتھ یہ شعر پیش کریں گے نا تو مجھے زیادہ مزہ آئے گا. اب تنگی دامات نہ جا, اب تنگی دامات نہ جا, اور بھی کچھ ماں ہے آج وہ مائل باتا, اور بھی کچھ ماں ہے آج وہ مائل باتا, اور بھی کچھ ماں اس نے کہا کہ نصیر الدین صاحب